مجلس وحدت المسلمین شعبہ خواتین کی جانب سے لاہور ایوان صنعت اور تجارت میں یوم وحدت کے سلسلے میں سیرت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں گورنر پنجاب کی اہلیہ پروین سرور نے خصوصی شرکت کی۔ لاہور ایوان صنعت اور تجارت میں سیرت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موضوع پر ہونے والے سیمینار میں بیگم گورنر پروین سرور، عروج ناصر سرور شجاع، جنرل سیکرٹری مجلس وحدت المسلمین شعبہ خواتین کی جنرل سیکرٹری خانم ہنا نقوی، ڈپٹی جنرل سیکرٹری خانم عظمیٰ نقوی، شفا زہرا، عذرا بتول، زاہدہ طارق، دعا زہرا، سیدہ کوکب ہنا، جبی زہرا، سیدہ صباحت مشہدی، سمیہ رضوی، عالیہ رضوی، لاہور چیمبر کی سابق ایگزیکٹو کمیٹی ممبر نبیلہ انتظار سمیت دیگر نے بھی شرکت کی۔